बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम ने जहां यतीम का माल खाने को बहुत बड़ा जुर्म करार दिया है, इस पर तो कई बार बयान हो चुका। इन्नल्लज़ीन याकुलून अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा। जो लोग यतीम का माल खाते हैं वो अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहे हैं। यतीम का माल किसे कहते हैं? आपके रिश्तेदारों में किसी का इंतकाल हो गया, जैसे बाज़ दफ़ा सगे भाई का इंतकाल हो जाता है, तो उसकी नाबालिग औलाद के लिए विरासत को महफूज नहीं किया जाता। जो दूसरे भाई हैं वो अपने भाई की विरासत खा जाते हैं। या ऐसा होता है बाज़ दफ़ा कि बड़ा भाई छोटे भाइयों की विरासत खा जाता है, जो नाबालिग बच्चे हैं। तो इन दोनों के बारे में कुरान ने फरमाया कि जो इस तरह हरकत कर रहा है, बड़ा भाई खाता है छोटे भाई की विरासत, या चचा अपने भतीजे की विरासत खा जाता है, तो ये विरासत का माल नहीं खा रहे बल्कि अपने पेट में जहन्नम के अंगारे डाल रहे हैं। तो ये तो कबीरा गुनाह है। तो इसके साथ साथ यतीम पर एहसान करना ये बहुत बड़ी फजीलत है। हदीस में इसकी बहुत फजीलत वारिद हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से भी इसकी तरगीब दी और अपने कौल से भी, कह के भी तरगीब दी और अमल भी करके दिखाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना व काफिलुल यतीम यतीमी कदा। सही बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि मैं और यतीम की कफालत करने वाला, फिल जन्नती कदा, जन्नत में इस तरह होंगे, और शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली को आपने मिलाया कि जो शख्स यतीम की कफालत करेगा वो मेरे साथ जन्नत में इस तरह होगा। यतीम किसे कहते हैं? जिसका, जिस बच्चे या बच्ची का बाप बचपन में मर जाए। क्योंकि बचपन में अगर बाप मर जाए तो फिर कोई पुरसान हाल नहीं होता उस औलाद। हमने अपनी आंखों से देखा है कि बच्चे बर्बाद हो जाते हैं, माँ कंट्रोल नहीं कर सकती। तो ये बाप होता है जो अपनी औलाद के लिए उसका तहफ़ उसके माल की हिफाजत, उसके दीन की, उसके अखलाक की, ये सारी चीज़ें जिम्मेदारी बाप अपने कंधों पर डालता है और उसको अल्लाह ने यह सलाहियत भी दी। जब वो मर गया तो दूसरे रिश्तेदार उनको, बच्चों को छेड़ छेड़ के तंग कर करके बद अखलाक बना देते हैं, और थोड़ा बहुत कोई ईदी सेंटर की तरह कोई चंदा मंदा दे दिया, वरना वो बच्चे बर्बाद। तो कफालत किसे कहते हैं? कस्टडी में ले लेना अपनी। ये नहीं कि कभी जाके 5 रुपए पकड़ा दिए तो कभी 10 रुपए फकीरों की तरह, बल्कि अपनी कस्टडी में। ये फैमिली प्लानिंग वालों की बहुत बड़ी नहुसत है, जिसमें मैं बार बार कहते रहता हूं कि अपने बच्चे पालने के लिए ये इन्होंने बोझ बना दिए बदबख्तों ने। कह रहे हैं बच्चे कम अच्छे, तो इसका अजाब क्या आया कि इंसान अपनी औलाद पैदा करने के लिए तैयार नहीं है और बोझ समझता है कि मैं 2 से ज्यादा बच्चे पालूंगा तो मेरा खर्चा होगा। तो बताओ जिस मुआशरे में ये रिवाज होगा वो दूसरे यतीम बच्चों को लेके कैसे पालेगा? तो ये ऐसे बदबख्त लोग हैं, ये यहूदियों से नजरियात आ रहे हैं, हमारे टीवी चैनल भी इसी को दिखा रहे हैं। ये नहीं देखते कि इसके अखलाकी नुकसान कितने। अब कोई बेवा हो जाती है, कोई उसकी उसके बच्चों की कफालत ही नहीं करता, क्योंकि बार बार ये दिमाग में खन्नास घुसेड़ दिया है कि घर में जब बच्चा होगा तो वो तुम्हारी रोटी छीन के खाएगा और तुम्हारी जेब भारी हो जाएगी, मुश्किल हो जाएगा तुम्हारे लिए। तो अपनी अपना खून, अपने खून को पैदा करने के लिए तैयार नहीं है। और क्यों खर्चे होते हैं? महंगाई बहुत है, हम 2 से ज्यादा बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते। तो आप बताओ कि जो जिस मुआशरे में ये रिवाज होगा वो भाई के यतीम बच्चे कैसे पालेगा? कितने मौतें आजकल हो रही हैं, जवान मौतें हो जाती हैं, सगा भाई मर गया एक्सीडेंट में, कत्ल हो गया, गोली लग गई या कोई अटैक हो गया, अब उसके छोटे छोटे बच्चे दरबदर ठोकरें खाते होते, हम खुद अपनी आंखों से देख रहे हैं। तो दूसरे भाई को, क्योंकि वो टीवी देखता है, ड्रामे देखता है और मीडिया देखता है, उसमें यही बताया जा रहा है कि बच्चे कितने अच्छे, 2। जब अपने बच्चे 2 अच्छे तो गैर के 3-4 लेके पालना, ये तो और अपने पांव पे कुल्हाड़ा हो गया, नहीं हो गया? तो ये सारा निजाम बर्बाद हो रहा है हमारा इन बदबख्तों की वजह से। और इस पे सिर्फ और सिर्फ जर्ब लगाई है अल्लाह उसके रसूल ने, सिर्फ उस, क्योंकि अल्लाह जब कानून बनाते हैं तो सबके लिए बनाते हैं। और बार बार बताया
کہ جو خرچ کرو گے نا خرچ تو مال میں کمی نہیں آئے گی, مال بڑھے گا. یہ یہودی ہے جو تمہیں کیلکولیشن کر کے بتاتا ہے کہ مال کم ہوتا ہے, کم نہیں ہوتا, خرچ کرنے سے بڑھتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انکم ترزقون بضعفائکم, تم کمزوروں کی وجہ سے کھلائے جاتے ہو, کیونکہ تم کمزوروں پہ خرچ کرتے ہو تو ان کی وجہ سے تمہیں ملتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا جیسے کنویں سے پانی نکالیں گے تو کنویں میں پانی آتا ہے, تو ہم جیب سے ہمارے نکلے گا ان کے لیے پیسہ اہل و عیال کے لیے, تو وہ اللہ کی طرف سے رزق میں برکت ہوگی. تو میرے بھائی کوئی یتیم ہو جائے, جیسے حدیث میں بشارت ہے اس کے بارے میں, سگے بھائی خدا نخواستہ انتقال ہو گیا اس کا, یا بہن ہے بہنوئی کا انتقال ہو گیا, اس کے بہن کے چھوٹے بچے یتیم ہو گئے, تو شوق اور رغبت سے ان کی کفالت کیا کر. زیادہ بچے ہیں تو چلو ایک دو بچہ لے کے پال لو, ٹھیک ہے نا, اب اتنا حوصلہ نہیں اتنا توکل نہیں, ایک اپنی کسٹڈی میں, بھائی یہ بچہ آج سے میرا ہو گیا, ٹھیک ہے نا, اب یہ میرے بچوں کی طرح ہے, تھوڑا سا ظرف پیدا کریں. قرآن نے کیسے عجیب الفاظ ہیں, فرمایا وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ, فرمایا دیکھو کہ تمہارے بھی چھوٹے بچے ہیں, تمہارے بھی اولاد ہے, اگر تم مر گئے, تم آج مر جاؤ تو کیا تم چاہو گے کہ تمہارے رشتے دار اس اولاد کو ایسے ہی چھوڑ دیں؟ تم چاہو گے؟ اور چندے لے لے کے بھیک زکات فطرانے جمع کرتے رہے ان کے لیے, یہ چاہو گے؟ یا تم یہ چاہو گے جیسے میں مر جاؤں تو میرے رشتے دار میرے ان بچوں کو ایسی عزت دیں جیسے میں دنیا میں دے رہا تھا؟ تو جب تم یہ چاہتے ہو تو اگر تمہارے قریبوں میں سے کوئی مر جائے اور تمہارے رشتے کوئی بچہ یتیم ہو جائے تو تم اس کو بھی باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دو. سمجھ میں آ رہی ہے بھائی بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں فرمایا انا وکافل الیتیم کذا فی الجنہ لہ او لغیرہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چاہے وہ یتیم اس کے اپنے قریبی رشتہ داروں میں سے ہو یا غیر ہو, جو بھی کفالت کرے گا تو میرے ساتھ جنت میں ایسے ہی اکٹھے ہوگا. اور رشتہ دار یتیم کی جو کفالت ہے یہ ڈبل ثواب ہے, ایک تو صلہ رحمی ہے, رشتہ داری جڑتی ہے اس سے, دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے بھی ترغیب دی ہے. ایک روایت میں آتا ہے, مجھے اس حدیث کی سند کی پوری تحقیق نہیں ہے, لیکن ایک بچپن میں حدیث پڑھی تھی کہ جس نے یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرا, یتیم بچے کے سر پہ, بچہ ہو یا بچی ہو, تو ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اللہ اتنی نیکیاں اسی وقت عطا کریں گے اس. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی اس پہ عمل کیا ہے. بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مسکین غریب کون تھا؟ اے بھائی یہ فیملی پلاننگ والے بدبخت ہوتے تو یہ تو ہمیں کہہ رہے ہیں نا, ہم تو صبح شام کباب پراٹھے کھا رہے ہیں, ابھی سحری میں کیا کیا نہیں کھایا اور افطاری میں کیا کیا نہیں رکھا ہوگا. یہ غریبوں کے حالات ہوتے ہیں, پکوڑے الگ, سموسے الگ, اور دہی بڑے الگ, اور جلیبیاں الگ, اور کھانے الگ, اور پھر مغرب کے بعد کھانا الگ, اور عشاء کے بعد کھانا الگ, پھر بھی بھوکے ننگے رہتے ہیں ہر وقت, پھر بھی بھوکے کہ نہیں اولاد نہ ہو ہماری, خرچہ ہو جاتا ہے آج کل, اولاد نہ ہو, اولاد نہیں چاہیے ہمیں, تو اولاد روکو, بریک لگاؤ. یاد رکھو علماء نے لکھا ہے کہ رزق کی تنگی کے خوف سے نسل روکنا یہ کبیرہ گناہ ہے, رزق کی یہ اللہ پہ الزام ہے, یہ اللہ پہ الزام ہے. آپ اللہ پہ الزام لگا رہے ہو کہ وہ اللہ نہ مجھے پالا, اس نے مجھے بھی بھوکا ننگا رکھا, اور اب میری اولاد ہوگی تو اس کو بھی مار دے گا ایسے ہی. تو یہ کہاں میڈیا آپ کو لے کے جا رہا ہے, ان کی باتوں میں نہ ہو. دیکھو سب سے مسکین کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کھانے کو روٹی نہیں, گھر میں آتے تھے تو یہ نہیں پوچھتے تھے کہ کیا پکائے, ہم جب گھر میں آتے ہیں تو یہ پوچھتے ہیں کیا پکائے, جب نبی گھر میں آتے تھے پوچھتے تھے کچھ ہے یا نہیں ہے, کیا تو بہت بات کی چیز ہے, کچھ بھی ہو کھانے کو. امی عائشہ فرماتی ہے تو کھا لیتے, فرماتی ہیں نہیں ہے تو پھر روزے کی نیت کر لیتے. تو اتنے مسکین, لیکن نکاح کا پیغام بھیج رہے ہیں ام سلمہ رضی اللہ عنہا کو, وہ بیوہ ہو گئی تھی, ان کو نکاح کا پیغام بھیجا. حضرت ام سلمہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ میری تو عمر زیادہ ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ام سلمہ میں حسن و جمال نہیں تھا, ایجڈ تھی, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کا پیغام بھیج رہے ہیں ان کی کفالت کے لیے کہ یہ بیوہ ہو گئی ہیں, میری کفالت میں آ جائیں. تو انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ ایک تو میری عمر زیادہ اور دوسرا میرے بچے ہیں یتیم,
میں شادی کروں گی تو ان بچوں کی تربیت کون کرے گا؟ کیونکہ شادی کے بعد تو پھر شوہر کے بھی حقوق ہوتے ہیں نا، یہ بچے نہ رول جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں تک تمہاری عمر کا معاملہ ہے فانا اسن منک، میری عمر تو تم سے بھی زیادہ ہے. اور دوسری بات فرمائی، راحت رہے تمہارے بچے فَإِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو یہ اللہ اس کے رسول کی کفالت میں. کیا مطلب؟ یہ میری. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ سے نکاح کے بعد ان کے بچوں کو پالا ہے، اپنے گھر میں رکھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، عبد الرحمن ابن ابی سلمہ جب بڑے ہو گئے تھے، جوان ہو گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد لوگوں کو تعلیم دے رہے تھے. یہ عبد الرحمن جو حضرت ام سلمہ کے بیٹے تھے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گود لیا تھا ان کو، آپ کے انتقال کے بعد یہ لوگوں کو حدیث سنا رہے تھے. حدیث کیا ہے؟ کھانے کے آداب کی. فرماتے ہیں کنت ربیبا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی کی تربیت میں، ربیب سوتیلے بیٹے کو کہتے ہیں عربی میں، میں نبی کے بیٹا تھا، ربیب تھا. وکنت فی حجر نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کی گود میں تھا اور آپ مجھے کھانے کے آداب سکھا رہے تھے. کل مما یلیک وذکر اسم اللہ، کہ جب کھانا کھاؤ اپنے سامنے سے کھاؤ اور اللہ کا نام لے کے کھاؤ. تو یہ کھانے کے آداب میں محدثین حدیث ذکر کرتے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں جہاں اس سے کھانے کا سنت ہونا ثابت ہوتا ہے کہ کھانا اپنے سامنے سے کھانا چاہیے اور بسم اللہ پڑھ کے، وہاں کسی بیوہ سے نکاح کر کے اس کے یتیم بچے کو پالنے کی سنت بھی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ یہ سمجھ میں نہیں آئے گی یہ بات، کیونکہ غریب ہے نا، غریب بہت ہیں، خرچے بہت ہیں آج کل. کل جو ہم نے تلاوت کی ہے نا، اس میں شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا تھا کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو. کیوں؟ فرمایا کہ انی اراکم بخیرن، میں دیکھتا ہوں کہ سب کھاتے پیتے لوگ ہو، کوئی قحط پڑا ہوا ہو، اگر کسی کھانے کو نہیں مل رہا، وہ چوری کرے، کسٹمر کو دھوکہ دے تو سمجھ میں آتا ہے کہ روٹی نہیں مل رہی، مر جائے گا. لیکن شعیب علیہ السلام نے کہا کہ تم سب کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں، سب کھاتے پیتے لوگ ہو، تو پھر گاہک کو دھوکہ کیوں دیتے ہو؟ تو بھائی یہ بات یہاں بھی فٹ ہوتی ہے کہ سب کھا پی رہے ہیں، تو پھر یہ غربت غربت کی باتیں کہ ہم نہیں پال سکتے، ہم بس اپنی توند لے کے قبر میں جائیں گے، اس کو جہنم کی آگ سے بھریں گے اور اس کے علاوہ ہم کسی کے پیٹ کے ذمہ دار نہیں ہیں، تو یہ باتیں اللہ کو ناپسند لگتی ہیں. اللہ رزق چھین لے گا، تبھی تو دیکھو کہ اتنا رزق برس کے بھی دلوں میں تنگی اللہ نے پیدا کر دی ہے. جیسے اللہ نے یہود کے بارے میں فرمایا نا کہ ان کے دلوں کو اللہ نے ہاتھ کو باندھ دیا ہے، اتنے کروڑ پتی ہو کے بھی اپنے آپ کو غریب سمجھتے ہیں اور خرچ نہیں کرتے. تو یہ دل کا غنا اللہ چھینتے جا رہے ہیں. تو اس لیے ہمت کریں تو کسی بیوہ سے نکاح کر کے اس کے بچوں کو رکھیں. اگر اتنی ہمت نہیں ہے تو کم از کم اتنا تو کر لیا کریں نا، کوئی خاندان میں کوئی یتیم ہوتا ہے بچہ، اس کو اپنی کفالت میں رکھ لیں. اتنی بھی ہمت اگر نہیں ہے کہ اپنے گھر میں رکھنے کی ہمت نہیں ہے، دل جگرا اتنا نہیں ہے، تو آخری درجہ یہ ہے کہ پھر اس کے ساتھ مالی تعاون کیا کریں، اس کی تربیت کی فکر، اسکول جا رہا ہے، مدرسے جا رہا ہے، ایسا تو نہیں غلط لڑکوں میں بیٹھ رہا ہے، گالی گلوچ تو نہیں سیکھ رہا، جیسے اپنے بچے کے بارے میں انسان کو فکر ہوتی ہے، تو ایسے اس کی فکر کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی بڑی بشارت، فرمایا کہ جنت میں میرے ساتھ ہوگی، کیونکہ نبی نے بھی یہ کام کیا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو اس جو ہے نا اس فضیلت کے حصول کی کوشش کی توفیق نصیب فرمائے، اور بخل اور کنجوسی کی لعنت سے اللہ ہم سب کو بچائے. سبحانک اللہ وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک.